अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज के इस व्लॉग के अंदर हम सहाफ़ी असद तूर की गिरफ्तारी और उसकी वजूहात और सहाफ़त के मेयार के ऊपर बात करेंगे। इसके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या वफाकी हुकूमत के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जो फार्मूला तय हुआ है वो भी आपको बताऊंगा। पंजाब हुकूमत में सूबाई वज़रा की तादाद जो पहले 25 बताई जा रही थी, अब उसे कम कर दिया गया है, उस हवाले से बात करूंगा। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और बुशरा बीबी के ऊपर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। इस किस केस में आयद की गई और उस केस की क्या वजूहात थी, इस हवाले से भी आपको आगाह करूंगा। और आखिर में आपको ये भी बताऊंगा कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के जो रिहाई के जो इम्कानात थे वो मज़ीद कम किस तरह हो गए। अब जो फौरी तौर पर ये खबरें आ रही थी कि इमरान खान बाहर आ जाएंगे, उनकी सज़ा ख़त्म हो जाएगी, वो इम्कानात अब ख़त्म हो गए। इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं अपने वीलॉग का बाकायदा आगाज़ करूं, फौरी तौर के ऊपर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे जो आइंदा आने वाली यूट्यूब वीडियोज़ हैं वो आपके पास फौरी तौर पर पहुँचें। तो नाज़रीन, आगाज़ करते हैं सहाफ़ी असद तूर के हवाले से। देखें नाज़रीन, बात यह है कि सहाफ़ियों की जानिब से बहुत सारी गलतियां की होंगी और असद तूर जो है उसने भी यकीनन उसके कुछ वीलॉग्स मैंने भी देखे हैं। काफ़ी जज्बाती वीलॉग्स होते हैं और कुछ बातें ऐसी कर दी जाती हैं जिन्हें साबित करना या जिनकी कोई बुनियाद नहीं होती। कुछ वीलॉग्स के अंदर उन्होंने मुख्तलिफ मुल्की इदारों जो हैं उनके हवाले से बात की। कुछ वीलॉग्स में उन्होंने अदलिया के हवाले से बात की। लहजा भी उनका काफ़ी सख्त होता है, लेकिन इन तमाम तर चीज़ों के बावजूद कुछ इस केस का दूसरा पहलू भी है। दूसरा पहलू ये है कि सहाफ़ी कुछ भी हो, असद तूर जो है वो सहाफ़त के हवाले से, यूट्यूब के हवाले से एक बड़ा नाम है पाकिस्तान का। उनके खिलाफ एक फैक्चुअल बात यह है कि उन्हें पहले एक नोटिस तलबी का जारी किया गया FIA की जानिब से। 23 फरवरी को उन्हें तलब किया गया। 23 फरवरी को गए, तकरीबन 8 घंटे उन्हें ऑफिस के अंदर बिठाया गया। ये हरासमेंट के ये तरीका जो है होते हैं, जिसकी वाहिद वजह ये होती है कि सहाफ़ी को जो है वो डिस्ग्रेस करना, ताकि वो आइंदा ऐसा कोई भी काम ना करे जिससे रियासत के ताकतवर लोगों को तकलीफ पहुंचे। 23 तारीख को उन्हें बिठाया गया 8 घंटे। फिर उसके बाद उन्हें कल यानी कि 26 को उन्हें दोबारा FIA ऑफिस में बुलाया गया और तकरीबन 3-4 घंटे बाद जो है उनके वकील ईमान मज़ारी को बता दिया गया कि जनाब असद तूर को गिरफ्तार कर लिया गया है। आज असद तूर को जुडिशल मजिस्ट्रेट मोहम्मद बशीर साहब की अदालत में पेश किया गया। 10 दिन का रिमांड मांगा गया और उसके बाद 5 दिन का रिमांड जज साहब ने मंजूर भी कर लिया। अब मुझे हैरानगी इस बात पर है कि ठीक है कि सहाफ़ती इदारे सहाफ़त के हवाले से कुछ ताकतवर लोगों को इश्यूज ज़रूर होंगे, लेकिन एक मामले में बुलाना, दूसरे मामले में गिरफ्तार करना और फिर ये तासुर देना कि जनाब क्योंकि वो तनकीद कर रहे हैं मुख्तलिफ इदारों के ऊपर, इस वजह से उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। तो इसका इम्पेक्ट क्या होगा? इसका इम्पेक्ट यकीनी तौर पर उन्हीं ताकतवर लोगों पर आता है जिनके ऊपर वो बात कर रहे होते हैं। आज असद तूर ने अपने जो उनका छोटा सा क्लिप जो है बड़ा वायरल हुआ, जिसमें वो चीफ जस्टिस काजी फायज़ साहब का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। अगरचे मैं इस चीज़ से जो है वो मुतमईन नहीं हूँ कि असद तूर को ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि अभी भी इस हवाले से ये चीज़ें वाज़ेह नहीं हैं कि ये मामलात कहाँ से हैंडल हो रहे हैं। क्योंकि एक देखें, एक दीगर GIT भी बनाई गई है जिसमें इलेक्शन कमीशन ROs के ऊपर जो है वो तनकीद करने वालों को जो है उनकी इन्वेस्टिगेशन की जाएगी। मामलात, मुल्की मामलात जो हैं वो कहीं जहाँ से नज़र आ रहे हैं, मेरे ख्याल से मामलात वहाँ से चलाए नहीं जा रहे। लेकिन अब असद तूर के मुकदमे के अंदर सबसे जो ख़तरनाक बात है वो है कि असद तूर के मोबाइल और जो दीगर डिवाइसेस हैं जिनके ज़रिए अपना वीलॉग करते हैं, अपने लोगों से रब्ता करते हैं मुख्तलिफ सोर्सेज के साथ, उस तक एक्सेस की जा रही है कि जनाब असद तूर को ये खबरें देता कौन है।
یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ اگر ان چیزوں تک رسائی ہو جاتی ہے تو یقینی طور کے اوپر اس کے اثرات نہ صرف اسد طور کے اوپر آئیں گے، بلکہ ساتھ ساتھ جو سورسز ہیں جو کہ صحافی لوگوں کو اپنی خبریں دیتے ہیں اس کے اوپر اس کے اثرات بہت سنگین آئیں گے۔ ناظرین، بات یہ ہے کہ ہمارے ملک کے مقتدر لوگوں کو اس بات کا ادراک نہیں ہے کہ اگر ملک کے اندر آزادی صحافت نہیں ہوگی، صحافیوں کی غلطیاں اپنی جگہ پر، لیکن اگر آزادی صحافت نہیں ہوگی تو یقین مانیے کہ آپ کے ملک کا کوئی بھی ادارہ، چاہے وہ عدلیہ ہو، چاہے وہ جمہوریت ہو، چاہے وہ آپ کے ملک کا دفاع ہو، کسی بھی ادارے کا مضبوط رہنا پھر ممکن نہیں رہے گا، کیونکہ صحافت جو ہے وہ ملک کا چہرہ ہوتا ہے۔ اگر آپ اس چہرے کو اس چیز بات پر مجبور کریں گے کہ وہ صرف آپ کی پسند کی چیزیں جو ہے وہ بتائے، وہ بولے، تو اس سے آپ کے جو چہرے کی جو نیچرل شکل ہے وہ خراب ہو جائے گی۔ اب ناظرین، 5 دن کے بعد اسد طور کو دوبارہ پیش کیا جائے گا، لیکن اس معاملے کے اوپر بطور پریس ایسوسیشن سپریم کورٹ ہم نے ایک مذمتی بیان بھی جاری کیا اور آج ایک اعلامیہ بھی جاری کیا گیا، اور بہت جلد جو ہے وہ ایف آئی اے کی جانب سے جو جی آئی ٹی ہے اس کو بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کر دیا جائے گا۔ آئندہ 1-2 روز کے اندر وہ چیلنج ہو جائے گی، تو پھر اس کے بعد دیکھیں گے جو بھی اپڈیٹس ہوئی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب ناظرین ذرا آتے ہیں سیاسی خبروں کی طرف۔ ناظرین، سیاسی خبروں میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر فرد جرم جو ہے وہ عمران خان اور بشرا بی بی کے اوپر عائد کر دی گئی ہے۔ اس کیس کے اندر جج صاحب جو تھے انہوں نے آج دونوں ملزمان کے اوپر فرد جرم عائد کر دی ہے، لیکن اس فرد جرم عائد ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان رؤف حسن جب اس کیس کی کارروائی کے بعد یا اڈیالہ جیل سے ملاقات کے بعد باہر آئے تو انہوں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے صدر مملکت عارف علوی صاحب کو پیغام بھیجا ہے کہ انہیں صدر مملکت کی جانب سے دی جانے والی معافی جو ہے وہ نہیں چاہیے، یعنی عمران خان اپنے مقدمات کو عدالتوں کے اندر لڑنا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے لطیف کھوسہ نے ایک بیان جاری کیا تھا کہ صدر مملکت کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ عمران خان کو جو ہے وہ معافی دے سکتے ہیں اور کسی بھی ملزم کو دے سکتے ہیں۔ صدر مملکت کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ ان کی سزاؤں کو ختم کر دیں۔ تو اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر اس حوالے سے بہت زیادہ دباؤ بن رہا تھا، لیکن آج عمران خان نے باقاعدہ، اور ایک یہ امید بھی پیدا کی جا رہی تھی کہ صدر مملکت عارف علوی جاتے جاتے عمران خان کو اگر یہ ریلیف دے جاتے ہیں تو عمران خان بہت جلد جو ہے وہ جیل سے باہر آ جائیں گے اور ان کے جو ہے وہ تمام مقدمات کی جو سزائیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ لیکن آج عمران خان نے اس امکان کو ختم کر دیا جب پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان نے یہ بیان جو ہے وہ باہر آ کر دیا۔ اب ناظرین، اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان آج اسحاق ڈار کے چیمبر کے اندر ایک ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات کے اندر یہ بات طے پائی ہے، ایک تو جو پاکستان تحریک انصاف احتجاج کرنے جا رہی ہے دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ 2 مارچ کو، کہا یہ جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہ تمام اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ مل کر یہ ایک بڑا احتجاج کیا جائے گا۔ ایک تو پاکستان مسلم لیگ نون کے جو اجلاس تھا نون اور پیپلز پارٹی کا، اس کے اندر اس اجلاس کے حوالے سے حکمت عملی طے کی گئی، اور دوسرا یہ کہا گیا کہ 29 فروری کو جو اجلاس ہوگا اس میں صرف اراکین اسمبلی اپنے عہدوں کا حلف لیں گے، اور اس کے بعد 1 مارچ کو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخابات جو ہے ان کے کاغذات نامزدگی جمع ہوں گے۔ 2 مارچ کو الیکشن ہوگا خفیہ رائے شماری کے ذریعے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا، پھر اس کے بعد 3 مارچ کو قائد ایوان کا جو ہے وہ انتخاب کے حوالے سے کاغذات کا پروسیس شروع ہو جائے گا، اور 4 مارچ کو باقاعدہ الیکشن جو ہے وہ ہو جائیں گے وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے۔ اور سب کو معلوم ہے کہ میاں شہباز شریف جن کے پاس اس وقت ان کے اتحاد کے پاس 200 کے قریب جو ہیں وہ ووٹس انہیں حاصل ہیں، جبکہ 169 کے قریب جو ہیں وہ ووٹس حکومت بنانے کے لیے چاہیے ہوں گے۔ اب اسی طرح پنجاب کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ پنجاب میں جو پہلے کابینہ 23 یا 25 کی وزراء کی بتائی جا رہی تھی، اب پنجاب میں صرف 16 وزراء کی کابینہ جو ہے وہ فی الحال پہلے مرحلے کے اندر تشکیل دی جا رہی ہے۔ اس میں سے 14 وزراء پاکستان مسلم لیگ نون کے ہوں گے، ایک
پاکستان مسلم لیگ کاف اور ایک استحکام پاکستان کا. جو مسلم لیگ نون کے وزراء ہوں گے، ویسے میں نے ان کا کل کے ویلاگ کے اندر بھی نام بتائے تھے، لیکن چند ایک نام دوبارہ شیئر کر دیتا ہوں. مریم اورنگزیب ہوگی، عظمیٰ بخاری، خواجہ سلمان رفیق جو ہیں یہ اس کابینہ کا حصہ ہوں گے. اب اس طرح ناظرین ایک اور بات بتا دوں کہ بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے آج سپریم کورٹ میں بھٹو ریفرنس کیس کے اندر وہ جو تھے وہ وہاں پر موجود تھے. تو اس کے بعد پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے صدر مملکت کے اوپر 2 مقدمات بنانے کے حوالے سے بات کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ 2 مقدمات عارف الوی صاحب کے اوپر بنیں گے. ایک جب 2022 کے اندر انہوں نے عمران خان کی اور جو تھی ایک ایڈوائس کے اوپر اسمبلیاں توڑی تھیں، اس وقت بھی انہوں نے غیر آئینی اقدام کیا تھا، جسے سپریم کورٹ آف پاکستان نے غیر آئینی قرار دیا اور پھر سارا پروسیس کو ریورس کر کے دوبارہ ووٹنگ کروائی گئی. اور دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ اب انہوں نے اسمبلی اجلاس نہ بلا کر یہ بھی غیر آئینی کام کیا. اس حوالے سے بھی میں نے ویلاگ کیا تھا کہ صدر مملکت کے پاس اسمبلی اجلاس کو روکنے کا کوئی بھی اختیار نہیں ہے. انہوں نے یہ جو اپنا ایک اسمبلی اجلاس بلانے کی جو سمری تھی مسترد کی ہے، یہ بالکل آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہے. تو ناظرین یہ تھا آج کا ویلاگ. آج کے لیے اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. کل انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اس چینل کو اور ویلاگ کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر ضرور کیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.